बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं इब्रार अहमद एडवोकेट उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। शफी जान साहब ये मुआवन खसूसी बराए इत्तलात व ताल्लुकात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हैं। उन्होंने अज़मा बुखारी के बयान पर अपना रद्द-ए-अमल दिया और इस हवाले से अपने एक्स अकाउंट के ऊपर एक पोस्ट लगाई है। अच्छा, ये वही बंदा है जिसने अज़मा बुखारी के हवाले से बदतमीज़ी की है, बल्कि मैं ये समझता हूँ कि शायद बदतमीज़ी छोटा लफ्ज़ है। इन्होंने बुरा भला कहा, गालियां निकाली। इंतहाई गलत बात, इंतहाई घटिया हरकत है कि आप एक खातून के बारे में इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं। जिस तरह से ये शफी जान साहब ने कहा कि जी अज़मा बुखारी ने हमारे लिए जंगली का लफ्ज इस्तेमाल किया। अगर इस बीबी को जंगली बंदे इतने ही पसंद है तो हमें पहले बता देती, हम इसके लिए 3-4 जंगली बंदे लेके आ जाते। खैर, काफी लंबी चौड़ी बातें थी, मैं मुख्तसर सा इस वक्त बात कर रहा हूं। तो मैं इस सारी सूरत हाल को कंडेम करूंगा। इस तरह के अल्फाज हरगिज इस्तेमाल नहीं करने चाहिए। देखिए, मैं ये कहता हूं कि अज़मा बुखारी ने भी अगर जंगली का लफ्ज इस्तेमाल किया या कहा कि ये मंशियात फरोख्त करते हैं, नाजायज असला बेचते हैं वगैरह वगैरह, तो उनको भी ऐसा नहीं करना चाहिए था। लेकिन अगर इस सारी सूरत हाल को मैं कंक्लूड करूं ना कि ज्यादा कसूर किसका है, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों का सबसे ज्यादा कसूर है। देखिए, पहली बात तो यह है कि अगर सुहेल खान अफरीदी साहब पंजाब में आए थे तो उनको प्रॉपर तरीके से वेलकम करना चाहिए था, उनको प्रोटोकॉल देना चाहिए था, उनको इज्जत और एहतराम देना चाहिए था। और वजीर आला पंजाब को चाहिए था कि वो सुहेल अफरीदी साहब से मुलाकात करती। अगर ऐसा नहीं हुआ तो मैंने इसको कंडेम किया। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि इस सारी बदतमीजी का आगाज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों ने किया कि आप अगर किसी की इज्जत को उछालना शुरू कर दें, मरियम नवाज के बारे में आप उनके माजी को लेकर बुरा भला कहना शुरू कर दें, कभी आप उनकी शादी को डिस्कस करें, उनके खामद को डिस्कस करें, उनके नाजायज तल्लुकात के हवाले से बात करें, गिराज की बात करें, वट ये बड़ी नॉनसेंस बातें हैं। ये आगाज सबसे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने किया, उसका रिएक्शन आया तो अज़मा बुखारी ने इस हवाले से जंगली का लफ्ज इस्तेमाल कर दिया। चलें, अगर अज़मा बुखारी ने गलत किया तो इस बात के ऊपर आप बड़े अच्छे और खूबसूरत तरीके से भी तनकीद कर सकते थे, लोगों को एक मैसेज दे सकते थे, मीडिया पे आके बात कर सकते थे कि देखें जी, हमारा कंडक्ट देखें और इनका कंडक्ट देखें। एक तरफ आप बात करते हैं कि जी हम बड़े रवायत परस्त लोग हैं, हम बड़े मेहमान नवाज हैं, हम बड़ी इज्जत देने वाले लोग हैं, सीएम पंजाब अगर केपीके में आए तो हम उसे इस तरह इज्जत देंगे, प्रोटोकॉल देंगे कि उन्हें पता चलेगा कि हम किस तरह से मेहमान नवाजी करते हैं। एक तरफ आप इज्जत देने की और मेहमान नवाजी करने की बात करते हैं और एक तरफ आप इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल करते हैं कि जी उन्हें जंगली बड़े पसंद हैं वगैरह वगैरह। तो अब शफी जान ने जो ट्वीट किया है ना, वो ये है कि छाछ तो बोले सो बोले, छलनी भी बोले जिसमें हजार छेद। ये भी कहा कि तरबियत और जहनीत पर बातें आपके मुंह से अच्छी नहीं लगती। ये भी लिखा कि दबा तो आप अपनी कौम और नस्ल पर हैं। ये भी लिखा कि पंजाब हुकूमत के गुज़िश्ता हफ्ते के कारनामे खुद इनके चेहरे पर दबा है। और ये भी लिखा कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी के दौरा लाहौर के मौका पर इख्तियार किया गया तर्ज अमल उनकी इकदार को वाज़े करता है। और ये भी लिखा कि पेशावर आकर हमारी तरबियत और इकदार से सीखें। मैं वंस अगेन कहूंगा कि आपकी तरबियत और आपके इकदार से सीखने की जरूरत नहीं है। आपने अपनी तरबियत जाहिर कर दी है बदतमीजी करके और गालियां निकाल के। ये जो भी सूरत हाल हुई है इंतहाई गलत हुई है और इसकी जितनी भी मजम्मत की जाए वो कम है। हिना परवेज ने भी एक्स अकाउंट के ऊपर इस हवाले से एक पोस्ट लगाई और लिखा कि शफी जान की जनब से जो जुबान वजीर इत्तलात अज़मा बुखारी साहबा के लिए इस्तेमाल की गई, इसकी मैं भरपूर मजम्मत करती हूँ। बद ज़बान और बदतमीज लोगों से ऐसी ही बद ज़बानी की तवक्को की जा सकती है। उनका कसूर नहीं बल्कि अडयाला जेल में बैठा एक बदतमीज कैदी है जिसकी तरबियत उनके अंदर बोल रही है। मैं वंस अगेन कहूंगा कि रवैया किसी का भी ठीक नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों की जबान और रवैया गलत, मैं कंडेम करता हूं। और पंजाब हुकूमत का रवैया भी गलत, मैं इसको भी कंडेम करता हूं। अब ये आप ही इस सारी सूरत हाल को देखकर फैसला कर लें कि गलती किसकी है और ज्यादा बदतमीज कौन है। देखिए, बदतमीज दोनों तरफ से हैं, बस फैसला ये करने वाला है कि ज्यादा बदतमीज कौन है। अच्छा, जिसके अलावा मलिहा हाशमी साहबा ने भी अपने एक्स अकाउंट के ऊपर एक पोस्ट लगाई और लिखा कि अज़मा बुखारी बमुकाबला शफी जान, जब एक तरफ से गालम गलोच का आगाज किया जाएगा तो जवाब में सख्त बात सुनने का हौसला रखें,
کسی کو بھی کسی کی توہین نہیں کرنی چاہیے، خواہ وہ مرد ہو یا عورت، لیکن یہ روایت اب ختم ہونی چاہیے کہ خود جو جہان کی بدتمیزی کر کے جب جواب ملے تو عورت کارڈ نکال لیں۔ اگر بدتمیزی نہیں کروانی تو بدتمیزی نہ کریں، عزت کریں، عزت کروائیں، کسی کی بھی بدتمیزی کا کوئی جواز نہیں، چاہے وہ عظمہ بخاری ہوں یا شفیع جان۔ اچھے طریقے سے تنقید کریں، اچھے طریقے سے تنقید سنیں، تعمیری سیاست کریں۔ اور سیف افریدی صاحب کی بھی ایک ٹویٹ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ وہ کہتے ہیں جی قوم سے وعدہ ہے آپ شفیع جان اور مینا خان کو بھول جائیں گے، جس دن عمران خان کی حکومت آئے گی میں نے گراج اور 4 مہینوں والا مقدمہ سپریم کورٹ تک لے کے جانا ہے، بھاشن دینے والوں کو بھی بدبودار شلواریں ڈی چوک میں لٹکاؤں گا۔ اب آپ اندازہ کر لیں کہ دونوں طرف سے کس طرح سے واہیات قسم کی اور فضول قسم کی گفتگو کی جا رہی ہے۔ اچھا جی، اس کے علاوہ آج عمران خان صاحب سے ملاقات کا دن ہے اور ایک لسٹ اڈیالہ جیل کے سپرنٹینڈنٹ تک پہنچا دی گئی ہے، جس میں 6 لوگوں کے نام شامل ہیں۔ ایک ڈاکٹر امجد صاحب، سبقت اللہ صاحب، عثمان بٹی صاحب، جمال احسان 5ویں نمبر پہ، اقبال کھٹک اور 6 نمبر پہ شہیب امیر اوان، لیکن اس میں سہیل خان افریدی صاحب کا نام شامل نہیں ہے۔ لیٹس سی، دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، لیکن اگر ہم ماضی کو دیکھیں تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ عمران خان صاحب سے فی الحال ملاقات ہونے کا کوئی امکان نہیں ہے، اور خاص طور پر 8 فروری سے پہلے تو عمران خان صاحب سے ملاقات ہونے کا کوئی بھی امکان نظر نہیں آ رہا۔ اچھا، اس کے علاوہ پٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی ہوئی ہے، خاصی کمی ہوئی ہے۔ اس حوالے سے پٹرولیم ڈویژن کی جانب سے جاری نوٹیفیکیشن کے مطابق پیٹرول کی قیمت میں 10 روپے 28 پیسے فی لیٹر کمی کی گئی ہے۔ پیٹرول کی نئی قیمت 253 روپے 17 پیسے فی لیٹر مقرر کی گئی ہے۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق ڈیزل کی قیمت میں 8 روپے 57 پیسے فی لیٹر کمی کی گئی ہے۔ ڈیزل کی نئی قیمت 257 روپے 8 پیسے فی لیٹر مقرر کی گئی ہے، اور اس کا اطلاق رات 12 بجے سے ہو گیا ہوا ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ ایاز صادق صاحب کی ایک سٹیٹمنٹ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا۔ اچھا، یہاں میں تھوڑی سی گزارش کر دوں کہ ایاز صادق صاحب پاکستان کی نمائندگی کرتے ہوئے ڈھاکہ میں موجود تھے خالدہ ضیاء صاحبہ کے نماز جنازہ میں شرکت کے لیے۔ کافی زیادہ ممالک کے سربراہان بھی وہاں پہ موجود تھے۔ تو مین وائل ایاز صادق صاحب اپنی سیٹ پر بیٹھے ہوئے تھے کہ انڈین وزیر خارجہ جے شنکر صاحب وہاں پہ آئے۔ انہوں نے ایاز صادق صاحب سے ملاقات کی، ہینڈ شیک کیا، حال حوال پوچھا، ہلکی پھلکی بات چیت ہوئی، ان کی تصاویر بنی، سوشل میڈیا کے اوپر چلی، انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر چلی۔ تو اس بات کو لے کر کافی زیادہ ڈسکشن ہو رہی ہے۔ پاکستان میں بھی کچھ لوگ ہیں جو کہ تنقید کر رہے ہیں، اور ہندوستان میں بھی ایسے لوگ ہیں جو کہ اس ساری صورتحال کے اوپر اور اس ملاقات کے اوپر تنقید کر رہے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ ہندوستان کے لوگ تو کبھی بھی برداشت کرتے ہی نہیں ہیں، وہ خاص طور پر مسلمانوں سے نفرت کرتے ہیں، پاکستان سے نفرت کرتے ہیں۔ اور حالیہ جو مئی میں ہونے والی جنگ ہے، جس میں پاکستان نے ہندوستان کو کافی مارا، پھنٹی لگائی اور جنگ میں شکست دی، اس وجہ سے بھی یہ مسلمانوں سے اور پاکستان سے نفرت کرتے ہیں۔ بہار میں جو ایک چیف منسٹر نے ایک مسلمان خاتون کے ساتھ کیا، اس کا نقاب کھینچ کر، یا جس طرح سے کرکٹ کے میدان میں ان کا رویہ ہے، اور جس طرح سے یہ پاکستان کی مخالفت کرتے ہیں، آپ کو پتہ ہے۔ اور اب بھی جے شنکر کی ایاز صادق صاحب سے ملاقات ہونے کے بعد یہ کافی سخت الفاظ اور زبان کا استعمال کر رہے ہیں اپنے ہی وزیر خارجہ کے حوالے سے۔ لیکن پاکستان میں بھی کچھ ایسے لوگ ہیں، خاص طور پر وہ جن کا تعلق پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہے، وہ اس ملاقات کو لے کر تنقید کر رہے ہیں کہ دیکھیں جی، عمران خان کی بہنوں نے اگر انڈین چینلز کے اوپر جا کے انٹرویو دیے تو اس کے اوپر تو بڑی باتیں کی گئیں، بڑی تنقید کی گئی۔ تو اب تو وہی ہندوستان ہے نا جنہوں نے پاکستان کے معصوم لوگوں کے اوپر اٹیک کیا، معصوم لوگوں کی جانیں لی، مقدس مقامات کے اوپر اٹیک کیا۔ تو پاکستان کے قومی اسمبلی کے اسپیکر جناب انڈین وزیر خارجہ کے ساتھ ہاتھ ملا رہے ہیں۔ اب اس پہ کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیں، میں سمجھتا ہوں کہ اس بات کے اوپر اعتراض کرنا نہیں بنتا۔ ایاز صادق صاحب اپنی سیٹ کے اوپر بیٹھے ہوئے تھے، جے شنکر خود چل کر اسپیکر صاحب کے پاس آیا، اس نے خود آ کے اپنا ہاتھ آگے بڑھایا، ہینڈ شیک کیا، حال حوال پوچھا۔ اب آپ بتائیں کہ کیا یہ اخلاقیات کے خلاف بات ہے؟ آپ کیا چاہتے ہیں، کیا سمجھتے ہیں کہ اگر ایک بندہ آپ کے پاس چل کے آئے، وہ آپ سے ہاتھ ملانا چاہے، اپنا ہاتھ آپ کے آگے کرے، تو کیا آپ کو اس کے ساتھ ہاتھ نہیں ملانا چاہیے؟ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ اس حوالے سے جو تنقید کر رہے ہیں
وہ بالکل غلط طور پر کر رہے ہیں، ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ اچھا جی، ایاز صادق صاحب کہتے ہیں کہ بھارتی وزیر خارجہ جے شنکر خود چل کر میرے پاس آئے، ہاتھ ملایا اور مسکرا کر ملاقات کی، کیمرے بھی ان کے ساتھ آئے تھے۔ انہوں نے کہا کہ جے شنکر کو خوب اندازہ تھا کہ وہ کیا کر رہے ہیں اور انہیں معلوم تھا کہ یہ سب رپورٹ ہوگا۔ ایک سوال کے جواب میں ایاز صادق کا کہنا تھا کہ جنازہ گاہ کی طرف جاتے ہوئے ہماری گاڑی پر پاکستان کا جھنڈا لگا ہوا تھا اور لوگ جھنڈا دے کر ہاتھ ہلاتے رہے۔ انہوں نے کہا کہ سیکیورٹی مسائل کی وجہ سے گاڑی کا شیشہ کھولنے سے منع کیا تھا، لیکن میں نے شیشہ نیچے کیا تو وہاں لوگ کیمرے لے کر آ گئے اور تصاویر کھینچنا شروع کر دی۔ ان کا کہنا تھا کہ لوگ ہاتھ ملانے لگے، ان کو نہیں پتا میں کون ہوں، لیکن یہ ضرور پتا تھا کہ پاکستان کا نمائندہ ہوں۔ وہ ہاتھ ملاتے اور دور سے سلام کرتے رہے، پولیس ان کو دور کرتی رہی اور پھر آگے آ جاتے تھے۔ ایاز صادق کا کہنا تھا کہ ہم نے پاکستان زندہ باد اور آئی لو یو پاکستان کے نعرے مسلسل سنے، بنگلہ دیش میں والہانہ استقبال ہوا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ٹائم نئے ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔